خوشبو دیے قائم آل محمد بلند تر فلا اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق الصلاة والسلام على رسول المصدق والمصطفى الأمجد والمحمود الأحمد أبي القاسم محمد وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین اما بعد فقط قال اللہ تبارک و تعالی فی کتابہ الاعلی بسم اللہ الرحمن الرحیم من یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ وہو فی الآخرۃ من الخاسرین بلند تر صلوات خالق کائنات کی لا متناہی حمد و ثنا اور ذوات مقدسہ و مطہرہ حضرات محمد و آل محمد علیہم السلام پر لاکھوں اور کروڑوں درود و سلام کے بعد میرے لیے یہ مقام سعادت ہے کہ زندگی میں ایک مرتبہ پھر ذکر مولا کے صدقے میں آپ مخلصین عزاداروں کی زیارتوں کا شرف حاصل کر رہا ہوں. میری یہ کوشش ہوگی اپنی کم علمی اور کم بذاتی کے مطابق میں ان مجالس میں یہاں شان اہل بیت بیان کروں گا تو کوشش ہوگی کہ شان اہل بیت کے ساتھ ساتھ آپ کو فرمان اہل بیت بھی سنا اور جہاں ذکر آل محمد کی سعادت حاصل کروں تو ساتھ ساتھ 14 کی فکر بھی آپ کو سناؤں اور جہاں اقدام حسینی کی ستائش کروں وہاں پر پیغام حسینی کا بھی خیال آج پہلی مجلس ہے عشر محرم الحرم کی اور میں نے اس عشر محرم الحرم کے لیے قرآن مجید کی معروف ترین آئے وافی ہدایہ کو شرنامہ گفتگو قرار دیا ہے. خالق کائنات ارشاد فرما رہے ہیں مَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ کہ جس شخص نے اسلام کے علاوہ کسی دین کو اپنے لیے پسند کیا تو وہ دین اس سے ہرگز قبول نہ کیا جائے گا اور وہ شخص آخرت میں سخت نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگا. میرے قبلہ اسلام وہ بہترین دین ہے جو آج بدترین سازشوں کا شکار ہے. اس دین کا بنانے والا اللہ ہے کہ جو رب العالمین کا ٹائٹل لیے ہوئے ہیں.